Welcome to my YouTube channel. Like, subscribe, and don't forget to press bell icon button. नाजरीन जानते हैं आदिल दिलावर साहब से। सबसे पहले सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, गुज़श्ता दिनों में हम सोशल मीडिया पे भी देख रहे हैं और वैसे भी हम बहुत से न्यूज़ चैनल्स पे भी देख रहे हैं जिन पर ये चीज़ शाया हो रही है कि आप पर कातलाना हमला हुआ है। क्या ये वाकई बात दुरुस्त है, आप पे कातलाना हमला हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं वाइस ऑफ शाहीन का शुक्रिया अदा करूँगा कि हमेशा हक़ की आवाज़ के लिए आप सबसे आगे होती हैं। एक लेडीज़ होने के नाते ये शऊर है, ये आपकी तरफ से शऊर को प्रमोट करने के लिए कोशिश है। कातलाना हमले के हवाले से आपने बात की और लोगों को भी क्लियर करना ये ज़रूरी है, हुआ क्या था। मुझे चंद लोगों ने, जो बाबर सलीम का भतीजा था उसके साथ चंद लोग थे, उनमें से 2-3 मेरे पास आए कि हम बात करना चाह रहे हैं, मीटिंग करना चाह रहे हैं पानी के हवाले से। एक शादी की तकरीब थी, उसमें वो मेरे पास आए और जब उन्होंने देखा कि मुझे अभी जो समझ आ रही है, उस वक्त मेरे जहन में नहीं था कि मुझसे कोई ऊंची आवाज़ में बात भी करेगा, लेकिन अभी पूरी फिल्म मुझे समझ आ रही है कि मैं अकेला गया हुआ था उधर, तबीयत ठीक नहीं थी तकरीबन पिछले 1 माह से तकरीबन। जी जी। तो बहरहाल मैं हाजिरी लगाने के लिए अकेले गया हूँ, वरना मेरे साथ कोई ना कोई होता है, दोस्त यार होते हैं, कोई ना कोई होता है, तो तब ये कोई बात नहीं करते। अकेला था, ये मेरा पीछा करते करते आए हैं और उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि 2 मिनट हमें दे दें, मीटिंग करते हैं पानी के इशू पर। अच्छा। मैंने कहा अच्छी बात है, पानी जो मिल जाए अवाम को। तो मैंने उनसे यही बात की, मैंने कहा अच्छी बात है, अवाम पानी के लिए बात कर रहा हूँ मैं, तो अच्छी बात है, मीटिंग करते हैं इस पर। बहरहाल वो मुझे लेके गए, वो पहले एक साइड पे लेके जा रहे थे, फिर मुझे समझ नहीं आई, क्योंकि मैं कोशिश होती है मेरी ऐसी सोच नहीं होती कि मुझे उम्मीद भी नहीं थी कि कोई इनमें से कोई शख्स मुझसे ऊंची आवाज़ में बात भी करेगा। बहरहाल एक साइड थी होटल के साथ ही, उधर बैठ के हम लोग बैठ के जब बात शुरू हुई तो मैंने कहा मेरी तो इज्तिमाई मामला है, मेरी ज़ात तक कुछ है नहीं है, पानी मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह, बिजली पानी सारी सहूलतें मैं हुकूमत ने नहीं दी हुई, वो मैंने खुद जो सोलर खुद लगाया हुआ है, पानी के लिए खुद कोशिश की हुई, हालांकि ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। आप अवाम की आवाज़ थे ना। मेरा मकसद ये था, मैंने कहा अवाम को पानी दे, मेरा किसी के साथ कोई इख्तिलाफ नहीं है, बल्कि मेरी सर आंखों पर जो अवाम की खिदमत करेगा, यकीन माने मैं अवाम से ज्यादा उस शख्स की इज्जत करूंगा, चाहे वो कोई नुमाइंदा भी है। यही बातें लगी हुई थी। बहरहाल टोन थोड़ी ऊंची हुई, जो एक गुल्लू भट्ट टाइप हमारा नुमाइंदा बना हुआ, हालांकि उसकी कोई हैसियत नहीं है मंसर में कि वो नुमाइंदगी करे। तो उसने जब बात टोन थोड़ी ऊंची की तो फिर मैं तो क्योंकि मुजहरा किसी का नहीं हूँ, ना मुलाजिम हूँ, शुक्र अल्लाह का इतना शऊर है कि कोई शख्स बगैर वजह के टोन गलत बात करे तो उससे हम टोक सकते हैं। बाहर उन्होंने प्लान किया हुआ था, क्योंकि 12-14 लोग थे, वो अकड़ के तब बात कर रहे थे, उनकी पूरी प्लानिंग थी। उन सब ने मुझ पर हमला कर दिया। अल्लाह का शुक्र है कुछ भाई उधर भी थे, मौजूद थे, मैं भी उधर से हिला नहीं हूँ। मैंने कहा कि अगर किसी ने मुझे अवाम के लिए मुझे जख्म देना है तो मुझे इस पर कोई फिक्र नहीं है, अपनी ज़ात के लिए भी। हालांकि मेरी तबीयत ठीक भी नहीं थी, लेकिन पिछले 1 माह से मैं कोशिश कर रहा था, क्योंकि बिलखती हुई अवाम को मैं नहीं देख सकता। अच्छा सर, माशाल्लाह ज़बरदस्त, जिस जज्बे से आप सरशार हैं, पहले तो अल्लाह पाक आपको उसका अजर अज़ीम अता फरमाए। उसके बाद सर आपको मैं बिल्कुल ये चीज़ कहने से नहीं घबराऊंगी कि आप चूँकि मानसरा की सियासी शख्सियत होने के साथ साथ समाजी शख्सियत हैं, हमेशा आवाम के मसाइल के लिए हक़ अव्वल पे आए हैं, तो हमारी आवाम इंशाल्लाह आपके साथ है। जब जब आप आवाज़ देंगे मानसरा की आवाम इंशाल्लाह सफ़े अव्वल में आपको नज़र आएगी। तो सर मैं ये पूछना चाहूँगी कि ये जो आपके साथ मामला हुआ, बहुत से लोग होते हैं ना जिनके अगर इज्जत पे वार कर दिया जाए या उनकी जान पे वार कर दिया जाए तो वो फिर उस जो राह हक का सफर होता है उसको छोड़ देते हैं। तो आपसे मेरा ये सवाल है कि क्या अब आप इस सफर को जारी रखेंगे या आप भी छोड़ देंगे? ये तो बेहतरीन सवाल किए, तमाम लोगों के जहन में ये सवाल होगा। मेरी जद्दोजहद अगर कल 10% थी ना, अब वो 100%। जबरदस्त, माशाल्लाह। क्योंकि हर शख्स में, और ये जद्दोजहद किसी फर्द वाहिद के लिए नहीं है कि मैं किसी फर्द वाहिद के खिलाफ जद्दोजहद कर रहा हूँ, नहीं, मेरी जद्दोजहद है अवाम के लिए। अवाम को बुनियादी ज़रूरतें ने, सहूलतें ने, कल भी सपोर्ट किया है मैंने, और मैं तो हैरान हूँ इन जिन लोगों ने मुझ पर हमला किया, ये तो मेरे एहसानमंद होने चाहिए। इनके लिए मैंने अपनी सारी सियासत को एक तरफ रख के सीट इसलिए छोड़ी थी, इनकी ज़ात के लिए नहीं छोड़ी थी, लेकिन मैंने मंसरा की इज्तिमाइयत के लिए छोड़ी कि मंसरा के लिए काम होगा। फिर जब स्पीकरशिप मिली और खुश हुए हम लोग, अच्छी बात है, मैं मुबारकबाद देने गया स्पेशल कि स्पीकरशिप मिली है, मंसरा में काम होंगे। बिल्कुल। अब एक शख्स को मैंने नुमाइंदा बनाया है,
اس کو اسپیکر وہ بن گیا, اللہ نے بنا لیا, میں نے نمائندوں سے میں نے بنایا تھا, میں نے پیپرز واپس کیے تھے, تو کل اگر وہ کام نہیں کرتا تو لوگوں کے آگے میں مجرم ہوں. بالکل, اس لیے سب سے زیادہ سوال میں ہی کروں گا, اس لیے میں تنقید زیادہ کرتا رہا. تو یہی ان کی طرف سے یہ تھا کہ آپ تکلیف تو تھی بہت سارے لوگوں کو بھی ہے کہ میں سوال کیوں کرتا ہوں. میں نے کہا میں اپنی ذات کے لیے تھوڑی کرتا ہوں, عوام کو پانی دو, عوام کو بنیادی ضرورتیں دو, اسپتال کی حالت دیکھیں, گلیوں کی حالت دیکھیں, ڈین سسٹم نہیں ہے, روڈز کی حالت دیکھیں. تو بہرحال میرا مقصد یہی ہے, مانسہرہ میں کوئی انفراسٹرکچر نہیں ہے, حالانکہ 25 لاکھ یہ ہماری صرف پورے ضلع کی آبادی ہے, صرف شہر کی آپ لے لیں تو 5 سے 7 لاکھ آبادی ہے جو متاثر ہے, لوگ بلک رہے ہیں, وولٹیج پورے نہیں ہے, پانی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, ٹول پلازا آپ نے دیکھا ہے لگا ہوا ہے, وہ 70 روپے ہو گئے, کوئی نمائندہ بولا نہیں ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے سر. اچھا انشاءاللہ سر, ماشاءاللہ سے قابل تحسین ہے آپ کا جذبہ, جو آپ اپنی عوام کے لیے درد رکھتے ہیں, جو ان کے لیے تکلیف رکھتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم اس چیز کو ختم کریں گے مانسہرہ میں سے, کہ اگر پورے ملک میں ایسا ہے, اول تو نہیں ہونا چاہیے, لیکن اگر ہے بھی تو مانسہرہ میں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. ہر ایک کو حق ہے کہ اپنی آواز بلند کرے, اپنے حق کے لیے بات کرے. ہمارا آئین ہمیں اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ انسان کو اور کوئی بھی پاکستانی ہے اس کو اپنی آزادی رائے ہے, اپنا بولنے کے لیے وہ اپنے حق کے لیے بول سکتا ہے. تو ناظرین, یہ تھے عادل دلاور صاحب جن سے ہم نے کچھ چند سوالات کیے, اور انشاءاللہ ہم آگے بھی دیکھیں گے کہ یہ عوام کے مسائل کے لیے فرنٹ لائن پہ آتے رہیں گے. یہ اپنی ذات کے لیے ان پہ قاتلانہ حملہ نہیں ہوا, ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہماری وجہ سے ہوا ہے. ہمارے مانسہرہ کے بچے, ہماری عوام جتنی ہے وہ تمام کی تمام, ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں پانی نہ ہونے کی وجہ سے کتنی سختی سے گزر رہی ہے. اور یہی ان کی, اگر یہ اس ٹائم پہ اللہ نے ان کے نصیب میں زندگی لکھی تھی, اور اگر اس ٹائم پہ خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا تو ہم اپنے ہاتھ سے, ایک بہت ہی قابل فخر ہمارا لیڈر ہمارے ہاتھوں سے چلا جاتا, تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دیں تاکہ اسی طرح یہ حق عوام میں آتے رہیں. ملتے ہیں لوگوں کے لیے میں پیغام دینا چاہتا ہوں. جی سر ضرور. لوگوں کے لیے ایک پیغام دے رہا ہوں میں کہ تمام شہری کوشش کریں, اپنے حق کی آواز لازمی اٹھائیں, بنیادی حقوق. اور یہ آپ کے ٹیکس کے پیسے سے, یہ نمائندے تنخواہ لیتے ہیں, یہ آپ کے ملازم ہیں, یہ ادارے آپ کے, اس میں بیٹھے ہوئے تمام افسران آپ کے ملازم ہیں, یہ آپ کی خدمت کے لیے رکھتی ہے یہ ریاست, اس حکومت نے رکھے ہوئے کہ ان شہریوں کو سرو کریں. کوئی ادارہ, کوئی سیاسی نمائندہ اگر اکڑ کے آپ کے ساتھ بات کرتا ہے, تکبر کے ساتھ کرتا ہے, تو ہرگز اسے رستہ نہ دیں. آپ اپنے حق کی بات کریں, کیونکہ یہ آپ ٹیکس دیتے ہیں, آپ کے آنے والی نسلوں کی بات ہے, اس لیے آپ نے کوئی کمپرومائز اس بات پر نہیں کرنا کہ آپ کی بنیادی ضرورتیں یہ ادارے نہ دیں, یہ نمائندے نہ دیں, اور آپ خاموش ہو جائیں. حق کی بات ہے, انشاءاللہ اس کے ساتھ کھڑے رہیں گے. میری جدوجہد پہلے سے زیادہ کئی زیادہ تیز ہوگی انشاءاللہ. زبردست سر. اچھا اسی کے ساتھ سر تھوڑی سی ایک اس میں چیز شامل کر لیتے ہیں, پھر ناظرین سے اجازت چاہیں گے. اچھا ہمارے ملک میں ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے ڈیموکریسی, جمہوریت جس کا نام ہے نا, اس کو ہم لوگ اگر کتابوں میں پڑھیں تو لیا جاتا ہے کہ بھئی یہ جو جمہوریت ہوتی ہے یہ عوام کے ذریعے, عوام سے ہی چنا ہوا بندہ عوام کے لیے خدمت کے لیے آتا ہے. تو میں تو اس چیز کے بالکل خلاف ہوں کہ ابھی تک ہماری مانسہرہ کی عوام نے ایک تو اس پہ ریئیکشن نہیں لیا, نا کہ لینا چاہیے تھا, سڑکوں پہ آنا چاہیے تھا, کیونکہ آپ عوام کی شکل ہیں. دوسری یہ بات ہے کہ ابھی عوام کو اس چیز کا شعور ہونا چاہیے کہ چلیں پیچھے جو ماضی میں ہو گیا سو ہو گیا, لیکن آنے والے وقتوں میں ہمیشہ وہ اپنی اس جمہوریت کے لیے کھڑی رہے اور ہمیشہ اپنے حق کے لیے بولے. اصل میں پہلے تو عوام کی جو آپ نے بات کی ہے کہ روڈوں پہ نکل رہی ہے, میں اس باشعور عوام کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ پہلے دن سے مجھے کالز آئیں, لوگ آپ میرے پاس جمع ہو گئے, یعنی کہ 800,000 بندہ میرے پاس آیا مختلف, اس میں انہیں میں روکتا رہا ہوں. میں نے کہا روڈ ابھی بند نہیں کرنا, کیونکہ ہم نے اپنی مخلوق کو تنگ نہیں کرنا, اس لیے ہم نے انہیں کالز میں نے روکا, جو سامنے آئے ابھی تک میں نے انہیں روکا ہوا ہے کہ ہمارا وہ سوچ ہی نہیں ہے, ہمارا منشور ہی وہ نہیں ہے. ہمارا منشور ہے شعور بانٹنا. ہم نے شعور بانٹنا ہے, جاہلوں کی طرح ہم نے انہی کی سیم اس پوزیشن میں نہیں جانا. ہم نے شعور کے لیے بات کرنی ہے, اجتماعیت کے لیے بات کرنی ہے, اپنی ذات پر جب دوبارہ کوئی ایسی بات ہو انشاءاللہ ابھی ہم تیار ہیں. اس سے پہلے تو مجھ سے کوئی اونچی آواز سے بات نہیں کر سکتا تھا, اس لیے میری امید نہیں تھی کہ ایسا کوئی واقعہ ہوگا. میں اس لیے اس پوزیشن میں نہیں تھا, تیاری میں نہیں تھا, لیکن اب انشاءاللہ ہم تیاری میں ہیں. کوئی بھی شخص ایسی کوئی حرکت کرے گا انشاءاللہ اسے جواب ملے گا, ایسا جواب ملے گا مانسہرہ کی عوام بلکہ پاکستان کی عوام یاد رکھے گی ہوا کیا ہے. اچھا یہ تھا ناظرین آج کا پوڈ کاسٹ. ملتے ہیں ایک نئے پوڈ کاسٹ میں, تب تک اپنا رکھیے گا خیال. اللہ حافظ. Thank you for watching.